جاسوسوں کا گھر ہے وہ ہر آگے ہاتھ میں خدا ہی اس ملک کو سلامت رکھے. پاکستان زندہ باد زندہ باد. پاکستان تحریک انصاف اسپین جناب عدیلہ صاحبہ سے میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئے. ذرا ایک خبردار کرنا چاہتا ہوں، اگر میں گورنمنٹ سے باہر نکل گیا میں آپ کے لیے زیادہ خطرناک ہوں. ابھی تک تو میں چپ کر کے یا آفس میں بیٹھا ہوتا ہوں اور تماشے دیکھ رہا ہوتا ہوں. میں اگر سڑکوں پہ نکلا ہے نا تو آپ کے لیے چھپنے کی جگہ نہیں ہوگی.